بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرين اكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اس موضوع سے متعلق جو باتیں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں جو اسباب آپ کو بتلائے ہیں یہ وہ اسباب ہیں جو ایک تو ہم معاشرے میں بہت ہی قریب سے دیکھتے ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اسباب ہیں جسے خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام اپنی احادیث مبارکہ میں بتلائے ہیں، اس کی نشاندہی کیے ہیں۔ غور کیجئے قرآن مجید کی آیت کریمہ پر، اللہ رب العالمین نے فرمایا سورہ بنی اسرائیل میں، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا، کہ تم زنا کے قریب نہ جاؤ۔ یعنی زنا کے قریب جانے کا مطلب کیا ہے؟ مفسرین نے اس کا یہی معنی بتلائے ہیں کہ وہ اسباب اختیار نہ کیے جائیں جو اسباب کے اسے زنا تک لے کر پہنچا دیتے ہیں، ان اسباب سے ہی بچنا چاہیے۔ اگر کوئی ان اسباب کو اختیار کرتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ اصل زنا تو ہوا نہیں ہے، تو پھر بہت ممکن ہے غیر شعوری طور پر وہ وہاں تک پہنچ جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زنا کے قریب جانے سے منع فرمایا، یعنی کہ اس کے اسباب تک اختیار کرنے سے منع فرمایا۔ بہت سارے اسباب آپ کے سامنے ذکر کیے جا چکے ہیں، ان میں سے ایک اہم سبب آج کا ہمارا موضوع رہے گا اور وہ ہے گانا بجانا، گانے سننا۔ یہ ایک بنیادی سبب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس موضوع سے متعلق بہت ہی آیات نازل فرمائی، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی احادیث مبارکہ بھی بکثرت اس موضوع پر وارد ہیں۔ ناظرین اکرام، گانا بجانے کی اگر بات کی جائے تو یہ بات ایسی معلوم ہوتی ہے کہ صرف مسجد اور محراب میں کہی جائے گی، یہ بات صرف ممبر پر کھڑے ہو کر کہنے کی قابل ہو گئی ہے، اس کا تعلق معاشرے سے دور تک بھی نہیں ہے۔ شاید ہمارے گھرانے اس سے بچے ہوں جس میں گانے بجانے کی آواز نہ آتی ہو، برائے نام ہی صحیح، کسی بھی مناسبت سے ہی صحیح، جبکہ یہ ایک بنیادی سبب ہے جو آدمی زنا تک پہنچتا ہے۔ اس کا تعلق صرف دیکھنے سے نہیں بلکہ سننے پر ہی یہ بات کافی ہو جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اہل ایمان کی صفات بتلاتے ہوئے بیان فرمایا سورۃ الفرقان میں، والذین لا یشہدون الزور وإذا مروا باللغو مروا کراما۔ اس آیت کریمہ کا جو دوسرا حصہ ہے، وإذا مروا باللغو مروا کراما، اہل ایمان کا جب کسی لغو چیز پر سے گزر ہوتا ہے، کبھی اس کا سامنا ہوتا ہے، تو بہت ہی آہستگی کے ساتھ وہاں سے نکل جاتے ہیں۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ابن جریر الطبری رحمہ اللہ، امام المفسرین، جنہوں نے اس آیت کریمہ کی جو تفاسیر ہیں اس کی انہوں نے اپنی سند سے نقل کیا ہے، عبداللہ ابن مسعود اور ان کے تلامذہ سے بھی یہی بات انہوں نے نقل کی ہے کہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ایک بات یہ بھی آ جاتی ہے کہ گانے بجانے سے متعلق جب اہل ایمان کا واسطہ پڑتا ہے، کبھی کبھار ایسے از خود اس کا سامنا ہو جائے، تو وہاں سے بہت ہی بہترین انداز سے نکل جاتے ہیں، اس سے اپنا تعلق نہیں رکھتے ہیں، کان لگا کر کے سنتے نہیں ہیں، نظر انداز کر دیتے ہیں، یہ گویا کہ ان کی زندگی سے اس کا کوئی تعلق نہیں، اس کی قباحت، اس کی شناعت، اس کی برائی اور اس کے سلسلے میں جو عقاب اور عذاب جو رب العالمین نے رکھا ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے اسی زندگی کا ایک غیر ضروری معاملہ جان کر کے آہستگی کے ساتھ نکل جاتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ کئی ایک مقام پر بیان فرمایا ہے، سورۃ البقرہ میں، سورۃ الحجر میں، سورۃ بنی اسرائیل میں، اور اسی طرح سے سورۃ الکہف میں، سورۃ الصاد میں، سورۃ الاعراف میں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا جو قصہ بیان فرمایا، یہ جو قصے الگ الگ صورتوں میں جو بیان کیے گئے ہیں، کچھ میں ایسی چیزیں ہیں جو مشترکہ چیزیں ہیں، کچھ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خاص خاص باتیں بیان فرمائی ہیں، اور یہ اصول ہے جو اہل علم بیان کرتے ہیں کہ ایک ہی سورہ جب ایک سے زائد مرتبہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ذکر فرماتا ہے تو ہر جگہ پر اس کی کوئی خاص مناسبت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاسراء یا سورۃ بنی اسرائیل، اس میں بھی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کو اختصار کے ساتھ دو تین آیاتوں میں بیان فرمایا۔ وہاں پر آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا ابلیس کے جو معاملہ رہا ہے، ابلیس نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور بنی آدم سے متعلق جو اپنی عداوت کو جو اس نے اظہار کیا ہے کہ کسی طور پر بھی بنی آدم کو وہ گمراہ کر کے رہے گا، وہ بہکا کر کے رہے گا، وہ انہیں سیدھے راستے سے ہٹا کر کے رہے گا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی کی زبانی ایک اور چیز بیان فرمائی کہ وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا۔ اس آیت کریمہ میں جن امور پر روشنی ڈالی گئی ہے ان میں سے ایک یہ بھی
گانے بجانے سے متعلق بھی شیطان نے یہ عہد کر کے رکھا ہے اور اس نے اپنے اس عزم کا اظہار کر چکا ہے کہ وہ بنی آدم کے ایمان پر ڈاکہ ڈالے گا، بنی آدم کو توحید سے ہٹا کر کے شرک میں مبتلا کرے گا، وہیں پر ان کے اندر اخلاقی برائیاں بھی لے کر آئے گا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو بنی آدم کو جو فطرت پر جو پیدا کیا ہے وہ اس سے ہٹانے کا جو عزم کیا ہے، ان میں سے ایک یہ بھی کہ وہ اسے گانے بجانے کا عادی بنا دے گا۔ ناظرین کرام، اس موضوع سے متعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کچھ آیتیں خاص فرمائی ہیں جو گانے بجانے سے متعلق حرام اللہ رب العالمین نے قرار دیا ہے۔ اہل اسلام اس بات سے اچھی طرح واقف ہیں، لیکن مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد باوجود اس کے کہ جس طرح سے سود کے حرام ہونے کے قائل ہیں لیکن اس پر ملوث ہیں، جس طرح سے گانے بجانے کے حرام ہونے کے قائل ہیں لیکن اس کے باوجود بھی جانتے بوجھتے اس میں ملوث ہیں، ایسے بہت سارے امور ہیں جن کا ہمیں علم ہے اس کے حرام ہونے کا، اس کے غلط ہونے کا، اس پر عذاب جو نازل کیا گیا ہے، اس پر عذاب جو بتلایا گیا ہے، اس کا علم ہونے کے باوجود اس میں اس طرح مبتلا ہو چکے ہیں کہ باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ ناظرین اکرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ جسے امام ابو عیسیٰ الترمذی رحمہ اللہ اپنی سنن میں ابواب البیوع میں لے کر آئے ہیں، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک صحابی ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ جو اپنی کنیت سے مشہور ہیں، صدی ابن عجلان جن کا نام ہے، ملک شام میں 86 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا اور ملک شام کی سرزمین میں وفات ہونے والے آخری صحابی ہیں ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تبعوا القینات ولا تشتروہن، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ گانا بجانے والوں کی خریداری نہ کرو، نہ انہیں فروخت کرو، نہ ان کی خریداری کرو، انہیں بیچنا بھی نہیں چاہیے نہ انہیں خریدنا چاہیے۔ یعنی پچھلے زمانے میں ایسا ہوا کرتا تھا، عجم سے، ایران سے، دیگر علاقوں سے گانا گانے والیاں، رقص کرنے والی خواتین، انہیں بازار میں لایا جاتا، انہیں بیچا جاتا، ان کی قیمت لگائی جاتی۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے اصحاب رضی اللہ عنہ اجمعین اسلام لانے سے پہلے کچھ ایسے تھے جو ان چیزوں کے عادی تھے، ان کا کاروبار تھا، ان کا خرید و فروخت اسی سے جڑا ہوا تھا، ان کے معاش کا مسئلہ یہی تھا۔ اسلام لانے کے بعد آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے زندگی کے ہر موڑ پر جہاں ان کی تربیت فرمائی، وہیں پر آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے بھی یہ حکم نامہ جاری فرمایا لا تبیعوا القینات ولا تشتروہن ولا تعلموہن ولا خیر فی تجارت فیہن۔ اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے جو جملہ ارشاد فرمایا عربی اسلوب کے اعتبار سے اس میں پورا عموم کا معنی ہے، ولا خیر فی تجارت فیہن، اس تجارت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کسی طور پر بھی خیر نہیں رکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی خیر رکھا ہے اس دنیا میں آخرت میں خیر نامی جو چیز اللہ نے نازل فرمائی، اس تجارت میں اللہ رب العالمین نے کوئی خیر نہیں رکھا ہے۔ گانے بجانے کے جو آلات ہیں، اس سے متعلق جو چیزیں ہیں، چاہے وہ کوئی بھی چیز کیوں نہ ہو، ایک مسلمان اگر اس کی خرید و فروخت کرتا ہے، اس کی تجارت کرتا ہے اور اس کی نیتیں اور اس کا پورا دار و مدار اسی پر ہیں، عین گانے بجانے اگر اس کی زندگی ہے، اس کی زندگی اسی کے ارد گرد گھومتی ہے، اس کی زندگی کا خلاصہ یہی ہے اور اسی پر وہ بات چیت کرتا ہے، اسی پر اس کا اٹھنا بیٹھنا، اسی سے متعلق اس کا جینا مرنا، اس کی تجارت کا تعلق بس اسی سے ہے، تو پھر اس کو جان لینا چاہیے کہ اس میں اللہ رب العالمین نے کوئی خیر نہیں رکھا ہے۔ مثال کے طور پر کسی کی موبائل کا دکان ہو، کسی کی ٹی وی کا دکان ہو، لیکن اس کے معاملات الگ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن کسی کا دار و مدار صرف گانے بجانے پر ہو، صرف انہی آلات پر ہو، اس کی زندگی کا مقصد ہی صرف گانا بجانا، اس کی زندگی کا مقصد ہی صرف گانے بجانے والی خواتین کو سننا اور ان کو دیکھنا اور اسی کی خرید و فروخت، اگر اس کی زندگی کا مقصد ہے، اگر اس ایک پوائنٹ پر اس کی زندگی جڑی ہے یا اغلب یہی ہے معاملہ، تو پھر ایسی صورت میں اس کو اپنی اس تجارت میں نظر ثانی کرنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے کئی ایک راستے کھول رکھے ہیں، اس کے لیے تجارت کے بہترین راستے ہیں۔ اس کو یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ بس میں یہ چھوڑ دوں تو میرے لیے اور کیا ملے گا، میرے لیے اور کیا ہے، یہ میری مجبوری ہے، ایسا ہرگز نہیں کہنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ پر غور کیجیے جسے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اپنی سنن میں لے کر آئے ہیں، بسند صحیح، شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا دنیا کا کوئی بھی شخص اس وقت تک اسے موت نہیں آ سکتی جب تک کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لیے جتنی روزی روٹی لکھ رکھا ہے سب کی سب اسے پوری نہ ہو جائے۔ ناظرین کرام، ایک آدمی چاہے چوری کریں چاہے محنت کر کے کمائیں، زندگی میں اسے جتنا ملنا ہے اسے مل کر کے ہی رہے گا۔ یہ سوچنا ایک خام خیالی ہے، ایک غلط فہمی ہے، یہ سوئے فہم کا نتیجہ ہے
جو یہ سمجھتے ہیں کہ میں یہ راستہ اختیار کروں گا تو بس میں کنگال ہو جاؤں گا، مجھے یہی راستہ اختیار کرنا پڑے گا تبھی میری جیب بھر سکتی ہے، تبھی میری آمدنی میں اضافہ ہو سکتا ہے. نہیں، یہ سوء فہم ہے، یہ غلط فہمی ہے. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک انسان کے لیے اس کی زندگی میں جتنا کچھ ملنا ہے وہ سب کچھ طے کر چکا ہے. ایسے میں چاہے وہ یہ راستہ اختیار کرے، چاہے وہ صحیح راستہ اختیار کرے، اسے وہ چیز مل کے ہی رہے گی. جب وہ چیز اسے ملنی ہے ہی، طے شدہ ہے، تو پھر صحیح راستہ اختیار کر لے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ حدیث لا تبیع القینات، گانے بجانے والی چیزوں سے متعلق خرید و فروخت کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام اگر منع فرما دیں تو وہ اصل کے اعتبار سے وجوب کا درجہ رکھتی ہے، جس میں لازمی طور پر اس سے بچنا چاہیے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لا تبیع القینات ولا تشتروہن ولا تعلموہن ولا خیر فی تجارت فیہن. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ جو حدیث مبارکہ ہے، اس حدیث مبارکہ کو سنانے کے بعد ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ نے اس آیت کریمہ کی تلاوت کی جو آیت کریمہ کے سورۃ اللقمان میں موجود ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو لوگ ایسے آلات خریدتے ہیں جو کہ لہو لعب کے، کھیل کود کے، کھیل تماشے کے، گانے بجانے کے جو آلات ہیں، وہ اس لیے خریدتے ہیں تاکہ وہ لوگوں کو گمراہ کریں، لوگوں کو سیدھے راستے سے نکال دیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یاد سے غافل کر دیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں جو بات بیان فرمائی، یہ حدیث مبارکہ گویا کہ اس کی تفسیر ہے. اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے صحابی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو جو فہم عطا فرمایا ہے، ایک صحابی کا فہم وہ سب سے زیادہ اقرب ہوتا ہے، وہ قرآن مجید کی تفسیر کے باب میں سب سے زیادہ بہترین ہوتا ہے. ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ کو بھی سنا، اور یہ اس زمانے کے ہیں جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی ہیں، وحی کا نزول آپ کے سامنے ہوا ہے، آپ نے اپنی آنکھوں سے اس منظر کو دیکھا کہ اللہ کے رسول پر وحی نازل ہوئی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہونے والی وحی کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ سب سے بہتر انداز میں نہ سمجھے تو پھر اون کون ہیں جو سب سے بہتر انداز میں سمجھنے والے ہوں. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ، عبداللہ بن عباس، اور بالخصوص عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، انہوں نے تو قسم کھا کر کے تین مرتبہ کہا کہ اس سے مراد المغنیات ہیں، کہ گانا بجانے والیاں، گانے بجانے والیاں، گانے بجانے والیاں، یہی اس آیت کریمہ سے مراد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور حدیث مبارکہ جسے امام ابو داود رحمہ اللہ انہوں نے اپنی سنن میں ایک حدیث لے کر آئے ہیں جو کتاب الاشربہ میں موجود ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت ساری چیزوں سے منع فرمایا، کہا کہ نہا عن الخمری والمیسری والکوبہ، کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جوئے سے منع فرمایا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے شراب نوشی سے حرام فرمایا، اور ساتھ میں کہا کہ الکوبہ. الکوبہ کی تفسیر میں اہل علم کہتے ہیں، مثال کے طور پر حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں کہتے ہیں کہ الکوبہ کے معنی آتے ہیں الطبل کے، یعنی طبلہ بجانا یا گانے بجانے کے جو آلات ہیں، اور اس قسم کی جو بھی چیزیں میسر ہو سکتی ہیں، جو اس ساری چیزوں کے متعلق جو وسائل ہیں، گانا بجانے سے متعلق جو کچھ بھی وسائل اور جو کچھ بھی اس قبیل کی چیزیں ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس منع میں سب کے سب داخل ہیں. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہا عن الخمری والمیسری والکوبہ اور وکل مسکر حرام. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر نشہ آور چیز کو بھی حرام قرار دیا، نشہ آور چیز چاہے وہ کم ہو چاہے وہ زیادہ ہو، وہ ایک اعتبار سے حرام خوری ہو جائے گی. بہرحال اس حدیث مبارکہ میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جن جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، اس میں سے ایک چیز یہ بھی ہے، برادران اسلام سے یہ ایک طرح کی تنبیہ ہے کہ بحیثیت مسلمان ہونے کے اس معاملے میں عملی طور پر اس چیز کو ہم اپنی زندگی میں لائیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی دین کی محبت، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت، اللہ کے دین سے محبت، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کا یہ تقاضا ہے کہ آپ جو ہمیں کرنے کا حکم دیں ہم اسے بچا لائیں، اور جس چیز سے آپ منع فرمائیں ہم اس سے بچیں اور اپنے دامن کو صاف رکھیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث مبارکہ میں بھی جو موسیقی کے آلات ہیں اور گانے بجانے سے متعلق جو آلات ہیں، ان سب چیزوں سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا، اس لیے کہ یہ زنا کے اسباب میں سے ایک مؤثر سبب ہوتا ہے. ناظرین اکرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث مبارکہ ملاحظہ فرمائیے. امام ابو عیسیٰ الترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث مبارکہ کو اپنی سنن میں ابواب الجنائز میں لے کر آئیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی جابر ابن عبداللہ ابن حرام رضی اللہ عنہما، وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام
ایک مرتبہ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ جو کہ عشر مبشرہ میں سے ان کا ہاتھ تھام کر کے آگے بڑھے جا رہے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ پر گئے جہاں پر آپ کے چھوٹے سے فرزند ابراہیم کافی نازک حالت میں تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام وہاں پر گئے, اپنے بچے کو اپنے پاس لیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو رواں ہونے لگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو روتا ہوا دیکھ کر کے عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اے اللہ کے رسول, اولم تکن نہیت عن البکا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ رو رہے ہیں, آپ ہی نے تو رونے سے منع فرمایا تھا. کہ آپ نے رونے سے منع نہیں کیا تھا, یعنی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا صرف رونا نہیں تھا بلکہ رونے کی ایک مخصوص آواز ہوتی ہے اور معمولی رونے میں معمولی آواز ہوتی ہے اور اسی طرح سے رونے رونے کے اعتبار سے آواز بدلتی جاتی رہتی ہے. آدمی چیخ چیخ کر کے بھی روتا ہے اور آوازیں نکال کر روتا ہے اور جو ہے پھر اس کی مصیبت اور اس کی بے صبرا پن کی جو حد ہوتی ہے اس اعتبار سے اس کا رونا رہتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سنجیدہ اور ایک باوقار اور ایک باکمال اور ایک معلم اور ایک بہترین نمونہ. آپ کی رونے کی جو کیفیت تھی بالکل صحیح سالم. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے سن رکھا تھا کہ رونے کے دوران اس طرح کی آوازیں نہیں نکالنا چاہیے, اس کی حد معلوم کرنے کے لیے شاید عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کر بیٹھے کہ اولم تکن نہیت عن البکا, اے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام, آپ ہی نے تو رونے سے منع فرمایا ہے, کیا یہ رونا بھی اس ممنوع رونے میں داخل نہیں ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, ایسا معاملہ نہیں ہے, بات ایسی نہیں ہے, بلکہ میں نے تو بس اس سے روکا ہے, نہیں تو عن صوتین احمقین فاجرین. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں تو بس دو قسم کی رونی اور دو قسم کی آوازوں سے میں نے منع کیا ہے, اور میرا جس حال میں رونا تھا اس میں جس طرح کی آواز تھی وہ اس ممنوع آواز میں سے نہیں ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نہیں تو عن صوتین احمقین فاجرین, یعنی یہ دو آوازیں ایسی ہیں جو کہ لا یعنی آواز, بیکار کی چیز, اس میں کوئی بات نہیں, اس میں کوئی سبق نہیں, اس میں کوئی تاثیر نہیں, اور جس کا کوئی اثر نہیں ہے اور اس کا کوئی نتیجہ نہیں ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, لا یعنی چیز, فاجرین, اور وہ اپنے آپ میں ایسی ہیں جو اللہ کی اطاعت سے باہر نکال دینے والی آوازیں. وہ گویا کہ آواز آواز نہیں ہے بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری سے نکلنے والا کردار, اس کے نتیجے میں وہ آواز بنتی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نہیت عن صوتین احمقین فاجرین, یہ کون سی آواز ہے؟ کہا کہ ایک تو وہ آواز ہے صوت مصیبہ, ایک وہ آواز جو ایک مصیبت کے نتیجے میں, جیسے ایک آدمی کے کسی کے گھر میں انتقال ہو گیا یا کوئی مصیبت آ گئی اور اپنے گال پر تماشے مارنے لگے, اپنے کپڑے پھاڑنے لگے اور بے قابو ہو جائے اور اپنی بحیثیت انسان ہونے کا اسے وقار کا کوئی لحاظ نہ ہو اور بے قابو ہو کر کے شق الجیوب والی بات ہو جائے, اپنا گریبان پھاڑ لے اور اپنی نفس کو تعذیب دے, اپنی نفس کو تکلیف دے اور مار پیٹ کرنے لگ جائے, اپنے گال پر تماچے ماریں, اپنے سر کو ماریں, اپنے بال کھینچ لیں, اپنے بال نوچ لیں اور اپنے آپ کو گھونسے مارنے لگ جائیں اور گویا کی مصیبت کا یہ اظہار ہے, اس طرح کی جو آواز ہوتی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں نے ایسی آواز کو منع کیا. اور ایک اور آواز ورنت شیطان, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ شیطان کا وہ گنگنانا, شیطان کی وہ آواز جسے اہل علم نے مغنیات سے تعبیر فرمائی ہیں, یعنی گانا گانے والیاں اور گانا گانے والی ان کی آواز اور ان کا ناشنا, یہ ساری چیزیں اس کے اندر داخل ہو جاتی ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے ان چیزوں سے منع فرمایا ہے, ورنہ انسان انسانیت کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے غم اور دکھ کا اظہار کرے اور کسی اچھی آواز کا استعمال کرے, اصلاً یہ تو ممنوع نہیں ہے, لیکن ایک طرح سے جس کے اندر خواہشات نفسانی کا دخل ہو اس طرح کی آواز سے تو منع کیا گیا اور اسے مکمل طور پر بچنا چاہیے. کہنے سے, سننے سے اور اس طرح کی آواز نکالنے سے, اس طرح کی آوازیں سننے سے اور اس کی خرید و فروخت سے, جیسے کہ حدیث مبارک کا کچھ قبل آپ کے سامنے ذکر کی جا چکی ہے, اس کی خرید و فروخت سے بھی مکمل طور پر اور اس کا کسی بھی طرح سے تعاون کرنے سے بچنا چاہیے. یہ جو حدیث مبارکہ ہے اسے امام ابو عیسیٰ ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی سنن میں لے کر آئے ہیں. ابواب الجنائز میں امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو لانے کے بعد اس حدیث کو حسن کہا ہے, اور شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو حسن کہا ہے. ناظرین اکرام, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گانے بجانے والے, گانا گانے والیاں اور گانا گانے والے مرد حضرات اور ان کو سننے والوں سے متعلق آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا کا بھی عذاب بتلایا ہے. امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے کتاب الفتن میں, اپنی سنن کی کتاب الفتن میں ایک حدیث مبارکہ لے کر آئے ہیں. ابو مالک الاشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری امت میں کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے
جو شراب کو پئیں گے لیکن اس کا نام بدل کر کے پئیں گے، اور پھر ان کا تعلق گانے بجانے والوں سے بھی ہوگا، گانے گانے والیوں سے ان کا تعلق ہوگا، وہ ان کو سنیں گے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا یخسف اللہ بہم الارض، اللہ سبحانہ و تعالیٰ زمین پھاڑ کر کے انہیں دھسا دے گا، ویجعل اللہ لہم القردہ، اللہ رب العالمین انہیں بندر بنا دے گا، والخنازیر، اللہ انہیں سور بنا دے گا۔ یہ حدیث ہے اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس طرح سے اہل اسلام کو اللہ کے رسول کی اس حدیث مبارکہ کے اعتبار سے خوف کھانا چاہیے، ان کے دل میں ڈر پیدا ہونا چاہیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پکڑ کا انہیں اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ گانا گانے والے، گانا گانے والیاں اور ان کو سننے والے، اللہ رب العالمین انہیں زمین میں دھسا دے گا۔ ایسا کون سا لمحہ آئے گا، ایسا کون سا وقت آ جائے گا کہ جب زمین ہمارے پیروں تلے کھسک جائے اور ہم زمین میں دھسا دیے جائیں؟ ایسا کون سا لمحہ آئے گا جس میں ہم بندر بنا دیے جائیں، ہم دنیا کے لیے عبرت بن جائیں، ہم دنیا کے لیے اس حالت میں بن جائیں کہ ہم انسان ہوں لیکن ہمارا چہرہ خنزیر اور سور کا بنا دیا جائے؟ والعیاذ باللہ، نسأل اللہ العافية والسلامة۔ یہ ایسی جھوٹی باتیں نہیں ہیں، یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بہرحال ناظرین اکرام، یہ جو اسباب ہیں جو آپ کے سامنے ذکر کیے جا چکے ہیں، جو اسباب کے زنا تک لے کے جانے والی ہیں، ان اسباب کو ہی اختیار کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ اگر ان اسباب کو اختیار کر لیا جائے تو پھر دھیرے دھیرے اصل چیز تک وہ پہنچ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حفاظت فرمائے۔ ابھی وقت کی قلت کی وجہ سے ہم اپنے موضوع کو یہیں پر ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ آنے والی نشست میں اس موضوع سے متعلق بقیہ باتیں آپ کے سامنے ذکر کی جائیں گی۔ تب تک کے لیے آپ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔